جب اللہ تعالیٰ بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ پر مہربان ہوا تو اللہ تعالیٰ نے بایزید کو کہا، اے بایزید، تو میری عبادت کیوں کرتا؟ کیا تو دوزخ کے خوف سے کرتا؟ تو بایزید نے کہا، جہنم تو کافروں کے لیے، میں کافر تھا۔ پھر اللہ نے کہا، اچھا تو پھر تو کیا جنت کی لالچ میں میری عبادت کرتا ہے؟ اس نے کہا کہ میں لالچی تو نہیں ہوں۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ پھر تو کیوں عبادت کرتا ہے؟ تو وہ کہنے لگے، اے اللہ، میں تیرے لیے تیری عبادت کرتا ہوں۔ اللہ نے کہا، اگر میں نہ ملوں تو؟ تو پھر کیا ہوا؟ انہوں نے سانس گہری لی اور کہا، اگر تو نہ ملے تو پھر جینا ہی بیکار ہے، اور جان دے، روح پرواز کر۔